السلام علیکم دوستو، کیا حال ہیں آپ کے؟ میں امید کرتا ہوں ہمارے تمام دیکھنے والے حضرات خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج کے رشتے کی طرف میں چلتا ہوں۔ اس سے پہلے ہماری کوئی چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکون کو بھی دبا دیا کریں تاکہ رشتوں کے بارے میں نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ دوستو، یہ جو خاتون ہیں جن کا رشتہ میں آج لے کر آیا ہوں، ان کا نام ہے اقرا بی بی۔ اقرا جو ہیں، ان کی عمر ہے 35 سال، یعنی کہ کافی ینگ ہیں، اتنی زیادہ ایج نہیں ہے، خوبصورت بھی ہیں۔ اس کے علاوہ 5 فٹ 3 انچ ان کی ہائٹ ہے اور کافی زیادہ پڑھی لکھی بھی ہیں۔ ان کی جو کاسٹ ہے، یہ ملک اوان برادری سے تعلق رکھتی ہیں، مسلمان ہیں، فرقہ سنی ہے۔ اقرا جو ہیں، ایک خاص بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک طلاق یافتہ خاتون ہیں، لڑکی ہیں۔ 2 سال پہلے ان کی جو ہے طلاق ہوئی تھی، بچے جو ہیں نہیں ہیں، نہ ہوئے تھے۔ اس کے علاوہ جو ہیں، یہ ایک گورنمنٹ جاب کرتی ہیں، منتھلی جو ہے تقریباً 40 سے 45 ہزار کما لیتی ہیں۔ ان کی تعلیم جو ہے، انہوں نے BSc تک پڑھا ہے، اور اس وقت یہ اپنے والدین کے گھر پہ بورے والا سٹی میں رہتی ہیں۔ اقرا جو ہیں کافی اچھے خاندان کی ہیں، دیکھنے میں بھی خوبصورت ہیں، پڑھی لکھی ہیں، گورنمنٹ جاب بھی کرتی ہیں۔ تو ان کی جو ڈیمانڈ ہے رشتے کے اباؤٹ، وہ میں بتا دوں کہ لڑکا جو ہے اس کی عمر 40 سال سے زیادہ نہ ہو، پہلی یا دوسری شادی کرنا چاہتا ہو، اور کم از کم جو ہے میٹرک تعلیم لازمی ہو۔ اس کے علاوہ پاکستان یا بیرون ملک کہیں بھی جو ہے جاب وغیرہ یا کوئی کاروبار کرتا ہو، اچھے خاندان سے ہو، اگر چاہتا ہو اس فیملی سے ملنا، شادی کے اباؤٹ ان سے بات کرنا، تو برائے مہربانی اپنی تمام تر تفصیلات کے ساتھ اپنا واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ دے، بہت جلد آپ سے رابطہ کر لیا جائے گا۔ اگر آپ کے نصیب میں ہوا تو یہ رشتہ ضرور آپ کے لیے خوشیاں لے کر آئے گا۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔